آزاد ہوں مگر غلام اس پاک مٹی کا، اس مٹی پہ بسنے والے ہر ایک باسی کا میں غلام ہوں۔ ذرہ ہوں اس تپتے چلتے صحرا کا، میں جھولتا ہوں ایک براق پر صرف تمہارے لیے، میں محافظ ہوں اس سمندر کا کہ جس میں جہان بستا ہے۔ یہ سمندر بھی تمہارا ہے۔ Dear combat controller, this is Thunder 1. We are responding. We are responding. Target vector 090. Executing battle roll. Executing battle roll. Target 1 destroyed. I repeat, the target 1 destroyed. میں رکھوالا ہوں آسمانوں کا، ان جہانوں کا جن کو تم نے نہیں دیکھا مگر وہ تمہارے ہیں۔ تیرے دشمن کے ہر ناپاک نیزے کے آگے سپر جو سینہ ہے وہ میرا ہے، میرے خون کا ہر قطرہ تمہارا ہے۔ تیری حرمت کا، تیری آن کا، تیری شان کا، تیرے مان کا، میں جوان اس پاک دھرتی کی پاک فوج کا، میں تمہارا ہوں، ہم تمہارے ہیں۔ بیٹا ہوں پاکستان۔